بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله إلى الناس كافة بشيرًا ونذيرًا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله وكل أتوه داخرين وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واحلل عقدة من لساني يفقه قولي محترم ناظرین آخرت پر ایمان کا جو ایک لمبا سلسلہ چل رہا ہے پچھلی مجلس ہماری اور آپ کی اس بات پر ختم ہوئی تھی کہ جب اللہ تبارک و تعالی کا وہ آخری فیصلہ ہوگا جس کے بعد تمام مؤمنین کی روح قبض کر لی جائے گی اس دنیا میں صرف برے اخلاق کے لوگ برے دین کے لوگ برے مزاج کے لوگ شیطان اور حیوان صفت لوگ رہ جائیں گے تو وہ اللہ تبارک و تعالی کا وعدہ حق آ جائے گا کہ اس دنیا پر سور پھونک دیا جائے وہ سور جب پھونکا جائے گا تو اس دنیا کے صرف جاندار ہی نہیں بلکہ غیر جاندار چیزیں بھی نیست اور نابود ہو جائیں گی یہ دنیا جو آج ہزارہا سال سے یہ دنیا بسی ہوئی ہے یہ دنیا جس میں مختلف قسم کے لوگ مختلف قسم کی چیزیں اس میں حیوان بھی ہیں اس میں جنات بھی ہیں اس میں انسان بھی ہیں اس میں سوکھے جنگلات بھی ہیں اور اس میں دریائیں بھی ہیں اس میں سمندر بھی ہے اور اس میں تپتے ہوئے صحرا بھی ہیں یہ دنیا ایک دن اپنی اصلی حالت پر باقی نہیں رہ جائے گی اور یہ کب ہوگا جس دن سور پھونکا جائے گا سور کن لوگوں پر پھونکا جائے گا یہ بات پچھلی مجلس سے واضح ہو چکی ہے لیکن سور کون پھونکے گا سور کس دن پھونکا جائے گا سور کس وقت پھونکا جائے گا سور پھونکنے کے بعد لوگوں کی کیفیت کیا ہوگی سور پھونکنے کے بعد ان پہاڑوں کا منظر کیا ہوگا سور پھونکنے کے بعد یہ آسمان اور اس کے اندر لہلہاتے تاروں کی حالت کیا ہوگی اسی چیز کو جاننے کے لیے ہم آپ کے سامنے اس مجلس کے اندر چند باتیں رکھتے ہیں دیکھیے پہلی بات یہ ہے کہ سور کیا چیز ہے اس سلسلے میں قرآن اور حدیث کے اندر لفظ سور کا تو لفظ ذکر آیا ہے لیکن سور کیا چیز ہے اس کی تفصیل قرآن مجید میں تو موجود نہیں ہے البتہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں اس کی تفصیل اس طریقے سے آتی ہے سنن ابو داؤد میں سنن ترمذی میں حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے کہ ایک عرابی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتا ہے اور کہتا ہے اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مسور سور کیا چیز ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا السور قرن ينفخ فی سور ایک نرسنگا ہے جس میں پھونک ماری جائے گی اصل میں سور کے لغوی معنی ہوتے ہیں کسی کو اپنی طرف متوجہ کرنے کے لیے کسی کو
اپنی آواز سنانے کے لیے اسے آواز دینے کا نام سارا یسورو ہے۔ اسی مناسبت سے قرن، جسے نرسنگھا اردو زبان میں ہمارے یہاں کہا جاتا ہے، اس کو عربی زبان میں سور بھی کہتے ہیں۔ تو یہ سور ایک نرسنگھا ہے جس کے اندر پھونک ماری جائے گی، جس کے نتیجے میں ساری دنیا تہس نہس ہو جائے گی۔ البتہ اس سور کی لمبائی کیا ہے، یہ سور کس چیز سے بنا ہے، اس سور کی کیفیت کیا ہے، اس سلسلے میں الصادق المصدوق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی صحیح بات مروی نہیں ہے، لہذا اس سے تعرض نہیں کیا جاتا۔ دوسری بات، ہم اس طرف آتے ہیں کہ سور کون پھونکے گا۔ اس سلسلے میں احادیث کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو فرمان ملتا ہے، وہ ایک فرشتہ ہے جو سور کے اندر پھونک مارے گا، اسے بعض حدیثوں میں صاحب السور کہا گیا ہے اور بعض حدیثوں میں صاحب القرن کہا گیا ہے۔ چنانچہ مستدرک حاکم میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، وہ بیان فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان طرف صاحب السور منذ وکل به مستعد ينظر نحو العرش مخافة ان يؤمر قبل ان يرتد اليه طرفه کأن عینیہ کوکبان دریان۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، صاحب سور کی آنکھیں جس دن سے اللہ تبارک و تعالی نے انہیں سور دیا ہے اور ان کی ذمہ داری سور پھونکنے کی لگائی ہے، وہ سور کو اپنے منہ میں لیے ہوئے، اپنی نظر کو عرش کی طرف لگائے ہوئے ہیں، ٹک ٹکی باندھے ہوئے ہیں، پلک جھپکتی نہیں اس ڈر سے کہ کہیں ہماری پلک جھپکے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا سور پھونکنے میں ہم سے تاخیر ہو جائے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس حکم کے اہتمام میں وہ اپنی پلک کو جھپکاتے بھی نہیں ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کأن عینیہ، گویا کہ ان کی آنکھیں دو چمکتے ہوئے تارے دکھائی دے رہے ہیں۔ اسی طریقے سے مسند احمد و سنن ترمذی میں حضرت ابو سعید خدری کی روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے لوگو، میں اس دنیا میں کیسے نعمتوں کے اندر پڑا رہوں، میں لذت کیسے حاصل کروں، میں مطمئن کیسے ہو جاؤں، دنیا کی زندگی پر ہمیں اطمینان کیسے ہو، جبکہ میں یہ جانتا ہوں، قد التقم صاحب القرن وحنا جبهته واصغى سمعه ينتظر ان يؤمر ان ينفخ فينفخ۔ میں کس طریقے سے اس دنیا کی نعمتوں سے لذت اندوز ہوں، جبکہ میں جانتا ہوں کہ صاحب القرن یعنی سور والے فرشتے کو جب سے اللہ تبارک و تعالی نے سور دیا ہے، وہ سور کو اپنے منہ میں لے کر کے اپنی گردن کو جھپائے ہے اور اپنی نظر کو اوپر اٹھائے ہے اور کان لگائے ہوئے ہے، اس انتظار میں ہے کہ کب سور پھونکنے کا حکم دیا جائے اور وہ سور پھونک دے۔ اس طریقے سے ان دونوں حدیثوں سے پتہ چلتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کے اندر کسی فرشتے کا نام نہیں لیا، البتہ اسے صاحب القرن اور صاحب السور کہا ہے۔ لیکن علماء کا اس سلسلے میں اتفاق ہے، جیسا کہ بعض ضعیف حدیثیں بھی اس سلسلے میں وارد ہے، کہ سور پھونکنے والا جو فرشتہ ہے وہ اسرافیل ہے، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسرافیل کی ذمہ داری یہ لگائی ہے کہ وہ سور پھونکیں گے۔ اس سلسلے میں آگے بڑھتے ہوئے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ سور کس دن پھونکا جائے گا۔ یہ چیز ہمارے یہاں معلوم خاص و عام ہے کہ سور جس دن پھونکا جائے گا وہ جمعہ کا دن ہوگا۔ دیکھیے، سور دو بار پھونکا جائے گا، ایک بار تو جب سور پھونکا جائے گا تو قیامت واقع ہو جائے گی، اور دوسری بار جب سور پھونکا جائے گا تو حشر کا میدان گرم ہو جائے گا۔ یہاں جس سور کی بات ہو رہی ہے، وہ جس دن پھونکا جائے گا وہ سور پہلا سور ہے جو قیامت کے قائم ہونے کے لیے پھونکا جائے گا، اور وہ سور جمعہ کے دن پھونکا جائے گا۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے، وَنُفِخَ فِي الصُّور
یعنی کہنے کا مطلب یہ ہے کہ سور پھونکا جائے گا، بلکہ یہاں پر یہ بات اور ذہن نشین لے لینی چاہیے کہ قرآن اور حدیث سے راجح طور پر جو بات معلوم ہوتی ہے کہ سور دو بار پھونکا جائے گا، ایک بار سور قیامت قائم ہونے کے لیے پھونکا جائے گا، اور دوسری بار سور جب پھونکا جائے گا تو لوگوں کے زندہ ہونے کے لیے پھونکا جائے گا، جیسا کہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے وَنُفِخَ فِي السُّورِ فَصَعِقَ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَمَن فِي الْأَرْضِ إِلَّا مَن شَاءَ اللَّهِ ثُمَّ نُفِخَ فِيهِ اُخْرَى فَإِذَا هُمْ قِيَامٌ يَنظُرُونَ. سور میں پھونک ماری جائے گی تو فَصَعِقَ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَمَن فِي الْأَرْضِ، آسمان اور زمین میں جتنے لوگ ہیں ہر ایک کے اوپر بے ہوشی اور غشی طاری ہو جائے گی، الا من شاء اللہ، ہاں ہو سکتا ہے کہ کچھ لوگ اس سے بچا لیے جائیں. ثم نفخ فیہ اخرى، پھر دوبارہ جب سور پھونکا جائے گا تو فإذا هم قیام ينظرون، تو وہ لوگ دیکھتے ہوئے کھڑے ہو جائیں گے. تو اس آیت سے پتہ چلتا ہے کہ سور دو بار پھونکا جائے گا، جیسا کہ ایک اور آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة. حضرت عبداللہ ابن عباس بیان فرماتے ہیں الراجفة یعنی ہلا دینے والی سے مراد پہلی بار سور پھونکنا ہے، والرادفة یعنی جو بعد میں آئے اس سے مراد دوسری بار سور پھونکنا ہے. تو میں کہہ رہا تھا یہ سور پھونکا تو جائے گا لیکن وہ جمعہ کا دن ہوگا، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت سی حدیثیں اس سلسلے میں وارد ہیں. ایک حدیث سنن ابو داؤد میں، سنن نسائی میں، سنن ابن ماجہ میں حضرت اوس ابن اوس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، وہ بیان فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان من افضل ایامکم یوم الجمعہ، تمہارے سب سے بہتر دنوں میں جمعہ کا دن بہتر دن ہے. فیہ خلق آدم، اسی دن حضرت آدم کی پیدائش ہوئی. وفیہ قبض، اسی دن ان کی روح قبض کی گئی. وفیہ نفخہ، اسی دن نفخہ یعنی سور پھونکا جائے گا. وفیہ صعقہ، اور اسی دن لوگ بے ہوش ہو جائیں گے. فاکثروا علی من فیہ من الصلاہ، اس لیے اس دن میرے اوپر کثرت سے درود بھیجو، اس لیے کہ تمہارے درود ہمارے اوپر پیش کیے جاتے ہیں. اسی بات کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور حدیث جو طبرانی اوسط میں حضرت انس بن مالک سے مروی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ عرضت علی الایام، میرے سامنے سارے دن پیش کیے گئے، ہفتہ سے لے کر کے جمعہ تک سارے دن پیش کیے گئے. فعرض علی فیہ الجمعہ، لیکن ان ساتوں دنوں میں جمعہ کے دن خصوصی طور پر میرے سامنے پیش کیا گیا. جب جمعہ کے دن کو ہم نے غور سے دیکھا فَإِذَا هِيَ كَمِرْآتِ الْبَيْضَى فِي وَسَطِهَا نُقْطَةٌ سَوْدَى، جمعہ کا دن ایک سفید آئینے کے طریقے سے چمک رہا ہے. دوسرے دنوں کے مقابلے میں یہ سفید آئینے کے طریقے سے چمک رہا ہے، البتہ اس کے بیچ میں ایک نقطہ ہے، ایک چھوٹا سا نقطہ ہے جو کالا ہے. ہم نے پوچھا کہ یہ کون سا نقطہ ہے، تو مجھ سے کہا گیا یہ قیامت قائم ہوگی. تو اس سے معلوم ہوا قیامت جو قائم ہوگی وہ جمعہ کے دن قائم ہوگی، لیکن جمعہ کے دن قیامت کس وقت قائم ہوگی یہ تو عام لوگ اس کو بولتے ہیں اور توجہ دیتے ہیں، لیکن یہ نہیں سوچتے کہ آخر جمعہ کے دن جب قیامت قائم ہوگی تو کس وقت قائم ہوگی. اس سلسلے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے احادیث نبویہ سے جو ہمیں رہنمائی ملتی ہے وہ یہ ہے کہ جمعہ کے دن فجر کے وقت قیامت کے لیے سور پھونکا جائے گا. اسی لیے فجر کی بڑی اہمیت ہے. چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قرآن مجید کی وہ آیت جو سورہ الحجر کے اندر ہے، اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے قوم لوط کے بارے میں فَأَخَذَتْهُمُ الصَّيْحَةُ مُصْبِحِينَ، چیخنے انہیں صبح کے وقت پکڑ لیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا مَا هَلَكَ قَوْمُ لُوطٍ إِلَّا فِي الْأَذَانِ، قوم لوط کو فجر کے اذان کے وقت ہلاک کیا گیا، اور قیامت نہیں قائم ہوگی الا یہ کہ وہ اذان کا وقت ہو. راوی کہتے ہیں اس اذان سے مراد فجر کی اذان ہے،
جس کی تائید اس حدیث سے بھی ہوتی ہے جس حدیث کو امام ابو داؤد رحمہ اللہ، امام ترمذی رحمہ اللہ، امام احمد رحمہ اللہ روایت کرتے ہیں تھے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، خیر یوم طلعت فیہ الشمس، سب سے افضل دن، سب سے بہتر دن جس دن سورج طلوع ہوتا ہے وہ جمعہ کا دن ہے، فیہ خلق آدم، اسی دن آدم علیہ السلام کی پیدائش ہے، اسی دن آدم علیہ السلام کو زمین پر نازل کیا گیا، اسی دن ان کی توبہ قبول کی گئی اور اسی دن حضرت آدم علیہ السلام کی وفات ہوئی، وفیہ تقوم الساعۃ، اور اسی دن قیامت قائم ہوگی۔ لیکن محل استشهاد یہ جملہ ہے کہ آگے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، وما من دابۃ الا وہیا، کوئی جانور ایسا اس روئے زمین پر نہیں ہے مگر یہ کہ وہ جمعہ کے دن کا انتظار کرتا رہتا ہے، الا یہ کہ وہ جمعہ کے دن کا انتظار کرتا رہتا ہے۔ کیوں انتظار کرتا رہتا ہے؟ وہ فجر طلوع ہونے کے بعد سے سورج طلوع ہونے کا وقت کا جو مرحلہ رہتا ہے، فجر کے طلوع ہونے کے بعد سے سورج طلوع ہونے کے درمیان کا جو مرحلہ رہتا ہے، اس وقت وہ منتظر رہتا ہے اور گھبراتا رہتا ہے کہ کہیں قیامت نہ قائم ہو جائے۔ اس حدیث سے ہی پتا چلتا ہے کہ سور جو پھونکا جائے گا جمعہ کے دن پھونکا جائے گا، اور سور جو پھونکا جائے گا وہ فجر کے وقت پھونکا جائے گا۔ اس سے فجر کی نماز کی جہاں اہمیت کا پتہ چلتا ہے، فجر کے وقت کا جہاں اہمیت کا پتہ چلتا ہے، وہاں ہمارے اور آپ کے لیے فجر کے اہتمام کا بھی سبق ملتا ہے کہ ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ ہم فجر کی نماز کا اہتمام کریں۔ ساتھیو، یہ حالات ہوں گے، یہ دن ہوگا، یہ وقت ہوگا، لوگ غفلت کے شکار ہوں گے، دنیا کے کاروبار میں مشغول ہوں گے۔ جمعہ کا یہ دن اور یہ وقت ہوگا کہ اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے حضرت اسرافیل کو سور پھونکنے کا حکم دے دیا جائے گا۔ سور کی آواز جب ظاہر ہوگی اولاً تو بہت آہستہ ہوگی لیکن بڑی گھبراہٹ ناک آواز ہوگی۔ وہ آواز تو ہوگی شروع میں بالکل آہستہ لیکن بڑی گھبراہٹ ناک آواز ہوگی، اور پھر تیزی سے وہ بڑھنا شروع ہوگی، تیزی سے آگے بڑھنا شروع ہوگی، اور آہستہ آہستہ اتنی جلدی کے ساتھ ساری دنیا کو اپنے نرگے میں لے لے گی کہ لوگوں کو سنبھلنے کا موقع نہیں ملے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، صحیح مسلم شریف میں حضرت عبداللہ ابن عمر کی روایت ہے، ثم ينفخ في الصور، پھر سور پھونک دیا جائے گا، فلا يسمعه احد الا اصغى ليتا، کوئی بھی آواز، انسان جو اس عجیب آواز کو، اس گھبرا دینے والی آواز کو، اس پریشان کن آواز کو سنے گا تو اصغى ليتا، اپنی گردن کو جھکا کر کے اس آواز کی طرف اکال لگائے گا، ورفع ليتا، پھر دوسری طرف کی گردن کو جھکائے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اول من يسمعه رجل يلوط حوض ابله، سب سے پہلے جو اس آواز کو سنے گا وہ ایک شخص ہوگا جو اپنے جانور، اپنے اونٹ کے ناد کو درست کر رہا ہوگا اور اس میں چارہ دے رہا ہوگا۔ جس طریقے سے ہم لوگ جانتے ہیں کہ جانوروں کی خدمت کرنے والے، اور اچھی طریقے سے جانتے ہیں ہم اپنے بچپن میں کہ جو جانوروں کو چارہ وغیرہ دیا کرتے تھے وہ صبح کے وقت فجر کا وقت ہوتے ہی وہ چارہ دیا کرتے تھے، تو ایسے ہی یہ شخص بھی چارہ دے رہا ہوگا کہ سور کی آواز آئے گی تو سب سے پہلے یہی شخص سور سنے گا۔ یہ کام کس تیزی کے ساتھ ہوگا ساتھیوں، اور کتنی جلدی کے ساتھ سور کی آواز جیسے آہستہ شروع ہوگی اور کتنی جلدی کے ساتھ تیزی کے ساتھ پھیل جائے گی، اس کا اندازہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث سے لگائیں جسے امام مسلم رحمہ اللہ اپنی صحیحین میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نقل فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تقوم الساعة والرجل يحلب اللقحة
قیامت سور پھونکا جائے گا، قیامت قائم ہوگی، اس کے لیے سور پھونکا جائے گا۔ ایک آدمی اپنی اونٹنی کا دودھ دوہ کر کے فارغ ہو چکا ہوگا، ابھی تک پینے کے لیے وہ دودھ اس کے منہ تک نہیں پہنچے گا کہ قیامت قائم ہوگی۔ ذرا اندازہ لگائیں۔ اسی طریقے سے آپ نے بیان فرمایا، دو آدمی کوئی کپڑا خریدنے کے لیے، کوئی کپڑا خریدنے کے لیے کپڑے کو پھیلا رہے ہوں گے، اس سلسلے میں بات کر رہے ہوں گے، اتنے کا ملے گا، ہم اتنے میں لیں گے، اتنا تمہیں دینا ہوگا، نہیں اتنے میں۔ جس طریقے سے بحث مباحثہ کرنے والے یا سودا کرنے والوں کا معاملہ ہوتا ہے، اس وقت اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا کہ وہ دونوں ابھی اپنے سودے کو پورا نہیں کر پائیں گے کہ سور پھونک دیا جائے گا۔ اس منظر کو اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں سورہ یاسین کے اندر بلیغ انداز میں بیان فرمایا ہے۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے، وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ، یہ لوگ آپ سے کہتے ہیں کہ اگر تم سچے ہو تو یہ قیامت کا دن کب آئے گا، متى هذا الوعد، یہ وعدہ کب پورا ہوگا، اگر تم سچے ہو تو بتاؤ۔ تو اللہ تعالی فرماتا ہے لوگوں کو اس کا انتظار ہے، ما ينظرون الا صيحه واحده تاخذهم وهم يخصمون، وہ صرف ایک ایسی چیخ کا انتظار کر رہے ہیں، ایک ایسی آواز کا انتظار کر رہے ہیں کہ تاخذهم وهم يخصمون، وہ لوگ آپس میں بحث مباحثہ کر رہے ہوں گے، کسی بارے میں اختلاف کر رہے ہوں گے کہ ان کو سور پھونک دیا جائے گا۔ فلا يستطيعون توصيه ولا الى اهلهم يرجعون، وہ سور اتنا جلدی سے ان کو اپنی گرفت میں لے لے گا، وہ آواز اتنا جلدی سے انہیں اپنی گرفت میں لے لے گی کہ لا يستطيعون توصيه، وہ کسی کو وصیت نہ کر پائیں گے، کسی کو کچھ بتا نہ پائیں گے۔ ولا الى اهلهم يرجعون، اور نہ اپنے اہل و عیال کے پاس جا پائیں گے، بلکہ صورتحال یہ ہوگی، وَلَوْ تَرَا اِذْ فَزِعُوا فَلَا فَوْتَ وَأُخِذُوا مِن مَكَانٍ قَرِيب، اگر آپ اس وقت کو دیکھیں جب سور کی آواز سے لوگ گھبرائیں گے تو فلا فوتا، ان میں سے کوئی بچ کر کے جا نہ پائے گا، بلکہ قریب ہی کی جگہ سے انہیں پکڑ لیا جائے گا۔ تو گویا معلوم یہ ہوا کہ یہ سور جب پھونکا جائے گا تو اچانک پھونکا جائے گا اور لوگوں کو سنبھلنے کا موقع نہ ملے گا۔ اس سور کی آواز ساتھیوں اس قدر تیز اور خطرناک ہوگی کہ صرف جاندار مخلوق ہی نہیں بلکہ جمادات اور بے جان مخلوق پر بھی اس کا اثر ہوگا۔ ساری دنیا تہس نہس ہو جائے گی، زمین کی یہ ظاہری کیفیت بگڑ جائے گی، یہ فلک بوس پہاڑ، یہ خوبصورت اور ہرے بھرے باغات، یہ موجے مارتا ہوا سمندر، یہ نیل گون آسمان، اور یہ سورج اور چاند، اور یہ تارے اس آواز کے اثر سے تباہ اور برباد ہو جائیں گے۔ اس سور کا اثر مخلوقات پر کیا ہوگا، اس کی تفصیل قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی نے بڑی تفصیل کے ساتھ بیان کی ہے۔ وہ صورتحال کیا پیش آئے گی، آسمان کی کیا صورتحال ہوگی، زمین کی صورتحال کیا ہوگی، اس وقت تاروں اور سورج کی صورتحال کیا ہوگی، لوگوں کی کیفیت کیا ہوگی، ان تمام صورتوں کو جاننے کے لیے اللہ تبارک و تعالی کی کتاب مجید قرآن مجید کا مطالعہ کیجئے، جس کا ایک نقشہ میں آپ کے سامنے اگلی مجلس کے اندر اس ناحیے سے رکھوں گا کہ ہم یہ دیکھیں کہ سورج کی کیفیت کیا ہوگی، زمین کی کیفیت کیا ہوگی، آسمان کی کیفیت کیا ہوگی، اور لوگوں کی کیفیت کیا ہوگی۔ اس منظر کا انتظار کے لیے اگلی مجلس کے اندر ہم آپ سے اس نئی بات کو لے کر کے ملتے ہیں۔ تب تک کے لیے ہم آپ سے رخصت چاہتے ہیں۔ خدا حافظ۔ اللہ تعالیٰ آپ کی حفاظت فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔